لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. ہم نکاح کے آداب اور اس کی سنن کو ڈسکس کر رہے تھے. اس زمن میں اگلا جو آداب یا سنن کے زمن میں بات آتی ہے وہ ہے میاں بیوی کے لیے دعا. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جب کسی کو مبارک بات دیتے تو فرماتے بارک اللہ لکا و بارک علیکا و جمع بینکما فی خیر. رواہ الترمذی و ابن ماجہ و ابو داود. اس حدیث شریف کو امام ترمذی نے روایت کیا ہے اور اس کو درجہ صحیح پر قرار دیا ہے. علاوہ جی اس کو امام ابی داود نے اور ابن ماجہ نے بھی روایت کیا ہے. اب اس دعا کے ترجمے کو سمجھ لیتے ہیں. بارک اللہ لکا اللہ تعالی تیرے لیے و بارک علیکا اور تجھ پر برکت فرمائے وجمع بینکما فی خیر اور تمہیں خیر میں اکٹھا رکھے. ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل کے آئیکن پر کلک کریں تاکہ آپ کو ریگولر نوٹیفیکیشن اپڈیٹس مل سکیں.